بگوید. حضرت قاری صاحب تھوڑا سا نام سن کر فوراً مسند تلاوت پر آ گئے تو مجھے بھی فوراً یہ مصرع یاد آ گیا کہ اب میرے واسطے کے بغیر خود آپ ہیں اور حضرت قاری طیب جمال صاحب دامت برکاتہم اور سماعت فرمائیں. حضرت سے درخواست ہے کہ اس سعادت میں ہمیں بھی شریک فرمائیں. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضرات گرامی، آپ عشاء کے بعد سے بیٹھے ہیں اور اسی طریقے سے بار بار ذکر خیر چل رہا ہے. حضرت اقدس الحاج شاہ سید مرغوب الرحمن صاحب رحمت اللہ علیہ کا میری بھی حضرت کی زندگی میں بڑی تمنا رہی کہ حضرت سے ملاقات کروں، مگر ہمت نہیں ہوئی. اللہ نے ان کو اتنا باروب باوقار بنایا تھا اور یہ سب انہی کی محنتوں کا نتیجہ ہے. انہوں نے ایسی موتیوں کی مالائیں پیروئی، ایسے ایسے شاگرد پیدا کیے کہ جنہوں نے باہر ممالک میں جا کے اس ملک کا نام کیا. اور سب سے بڑی بات ہے کہ ان کے شاگرد اور پھر یہاں کے دو دو حضرات دارالعلوم دیوبند کے اندر معائناز کر رہا ہوں. پہلے حضرت قاری جہانگیر صاحب کے جن کی مثال ملتی نہیں. اتنا بڑا فنکار آدمی ہندوستان میں پیدا نہیں ہوا جتنا قاری صاحب نے قاری جہانگیر صاحب کو تیار کیا تھا. اللہ تعالی حضرت قاری صاحب کی قبروں پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے. یہ سب انہی کی محنتوں کا نتیجہ ہے، انہی کے تلامیزہ ہیں. اور قاری آفتاب صاحب تو ماشاءاللہ ایسے ابھرتے ہوئے سورج ہیں کہ ان کی روشنی سے پوری دنیا روشن ہو رہی ہے. اور ان کا نام تو ماشاءاللہ آخر میں آنا چاہیے تھا، طلوع آفتاب بھی اب انشاءاللہ فجر بعد ہو جائے گا، یہ بھی آفتاب اب طلوع ہونا چاہیے تھا. اس وقت تو 3 بج گئے. آواز کے بھی 2 بج گئے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الله. الذين يذكرون ويتفكرون في
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. الله سبحانك فقنا. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. سبحان الله سبحان الله. جی جی اے بھائی ٹریبل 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 پتہ نہیں. والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون سبحان الله سبحان الله. الذين يذكرون الله يذكرون الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. الله ويتفكرون في خلق السماء ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. سبحان الله
سبحانك فقنا عذاب النار. اللهم سبحان الله الحمد لله ما شاء الله ما شاء الله الله أكبر سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. الله الله ربنا إننا سمعنا مناديا أن آمنوا بربكم فآمنا. الحمد لله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا جزاكم الله بارك الله. وتوفنا مع الأبرار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا وتوفنا مع الأبرار. بارك الله جزاكم الله.
ما شاء الله فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيل الله وقاتلوا والله عنده حسن الثواب لا ريب فيه فالذين هاجروا وأخرجوا فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا تقلب الذين كفروا في الأرض
متاع قليل بشك ثم مأواهم جهنم الله وبئس نزلا من عند الله ما شاء الله نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار
فاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة کی صلاحیتوں کو قبول فرمائے اور ہم سب کے لیے قرآن سے جلا اور محبت پیدا ہونے کا ذریعہ فرمائے۔ قاری صاحب دامت برکات۔